سے فرش عزائے سید الشہداء آقا عبداللہ علیہ السلام پر آ جائیں اور جمع ہو جائیں تاکہ اس مظلومہ ماں کو پرسہ پیش کیا جا سکے کہ جہاں جہاں بھی اس حسین کی مجلس ہوتی ہے یہ ماں وہاں پرسہ لینے کے لیے پہنچ جاتی ہے۔ عزیزان محترم، یقیناً پروردگار عالم نے اگر کربلائے معلہ کو جنت کی زمین کی جنت قرار دیا ہے تو فرش عزا کا مقام بھی تحت قبہ حسین علیہ السلام سے کم نہیں ہے، اس لیے کہ آیت اللہ شیخ جعفر شوشتری آل اللہ مقامہ اپنے دور کے جتنے بڑے مجتہد اور مرجع تھے اتنے ہی بڑے عاشق حسین، اتنے ہی بڑے ذاکر حسین ابن علی علیہ السلام تھے۔ یقیناً شیخ شوشتری کے حالات کو میں نے نہیں پڑھنے، لیکن ایک بات تو طے ہے کہ آپ جب خطابت میں لکنت محسوس کرتے تھے تو ایک رات آپ روتے روتے یہ سوچ کر سو گئے، آپ کی آنکھ لگ گئی روتے روتے، کہ اگر میں خطابت صحیح سے نہ کر پایا تو دلوں میں
मोमिनीन के दिलों में अहले बैत की मवद्दत और मोहब्बत कैसे बढ़ा पाऊंगा। जब ये सोचते सोचते आंख लग गई है, एक मरतबा मैदाने करबला में देखा एक खेमा लगा है कि जिस खेमे की तरफ हिदायत दी गई और उस खेमे की तरफ बुलाया गया शेख चुश्तरी को। जैसे ही वारिद खेमा हुए हैं, आका अबा अब्दुल्लाह अलैहि सलाम ने कहा, ऐ हबीब, हमारा मेहमान शेख चुश्तरी आया है, हमारे पास इनकी खिदमत में पेश करने के लिए पानी नहीं है, इसलिए कि हुसैन आज इतना गरीब हो गया है कि हमारे खेमों में पानी खत्म हो गया है, अलबत्ता एक खीर है, एक खीर एक फिरनी का प्याला है, शेख की खिदमत में पेश करके मेहमान नवाजी की जाए। खसाइस हुसैनिया किताब की इब्तिदा में लिखा है उन्होंने ये वाकया, और कहते हैं कि जैसे ही मैंने आलम ख्वाब में इस खीर से कुछ तरावल किया है, जैसे ही मैं बेदार हुआ हूं, बेदार होने के बाद मैंने अपने वजूद के अंदर ऐसा तगैयुर और तबद्दुल महसूस किया, मेरा जहन और मेरी अकल अहले बैत अथार अलैहिस्सलाम के फजाइल को बयान करने के एतबार से ऐसे चलने लगी, और उसके बाद मैं मेरे जहन के अंदर वो रब्त आए, वो नुकात आए कि जो मुझसे पहले किसी ने बयान ना किए थे। ये वो बात है कि जिस पर इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की नजर करम हो जाए, और नजर करम किस पर होती है कि जो खुद को हुसैन की जात से करीब करना चाहे, और करीब कौन होता है जो इस दर पर आकर खुद को झुका ले, और जो इस दर पर आकर खुद को झुका ले ये उसे इतना बुलंद करते हैं, इतना बुलंद करते हैं कि आसमान पर जाकर रोशनी देने का काम करता है। वो लिखते हैं अपनी किताब में कि जहां जिस फर्श पर अज़ाए सैयदुल शुहदा बरपा होती है वो मकाम कुब्बा हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम का उनवान पा लेता है। बात नस्बत की है, लेकिन अज़ीज़ाने मोहतरम मैं नस्बत की बात आपकी खिदमत में फिलहाल तो अर्ज नहीं करूंगा, लेकिन इतना जरूर है कि कल आपकी खिदमत में आपने क्या अर्ज किया था, जानना और है पहचानना और है, या जानना और है और मानना और है, जानते सब है मानते बहुत कम है, इसीलिए तो परवरदिगार आलम ने फरमाया कलील मिन इबादी शुकूर, मेरे शुक्र गुजार बंदे बहुत ही कम है। बल्कि एक जुमला और आपकी हिम्मत में अर्ज करें कि इंसान आजकल के इस दौर के अंदर कसरत को देखकर धोखा ना खाए, ये बात याद रखिएगा, कभी कसरत को देखकर धोखा ना खाइएगा, ये कभी ना कहिएगा कि मौलाना हम क्या करें, वहां देखिए वहां तो कसरत है। एक ऐसी हकीकत आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं, दुआ है कि बात आपके दिलों में उतर जाए और जहां जहां तक ये आवाज पहुंचे वहां वहां तक ये मेरा पैगाम मौला सैयदुल शुहदा आका अबा अब्दुल्लाह के जिक्र में अलैहिस्सलाम के सदके में पहुंच जाए। और वो ये कि इंसान जब कसरत को देखता है एक मरतबा उसके दिल में हैबत पैदा होती है, एक रोब पैदा होता है, और उसी डगर पर चलना शुरू कर देता है, उसी मॉब को फॉलो करना शुरू कर देता है कि जो मॉब कसरत में किसी एक जगह पर भाग रहा हो। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि जो कसरत में कहीं जा रहे हो वो हक की तरफ ही जा रहे हो। हजरत नूह अलैहि सलाम के दौर में क्या था, कश्ती बना रहे थे, कसरत थी जो हजरत नूह का मजाक उड़ाने वाली थी, जब कश्ती चली है कसरत थी कि जो हजरत नूह अलैहि सलाम की मुखालिफत करने वाली थी, यहां तक कि हजरत नूह का बेटा भी और हजरत नूह की सौजा भी मुखालिफत करने वालों में थे। क्या हुआ, नबी खुदा का बेटा था बच गया, नबी खुदा की औजा थी बच गई, नहीं, क्या हुआ, परवरदिगार आलम ने उस वक्त कसौटी का मेयार रखा था, हुक्मे खुदा पर कौन उतर रहा है। पहले एक जुमला सुन लीजिए कसरत वाला, और उसके बाद फिर मैं एक और एतराज भी हम पर होता है और हम मतलब देखते हैं सवाल किया जाता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के साथ तादाद कम थी, हजरत हूद और सालेह अलैहिस्सलाम के साथ तादाद कम थी, कितने साल हजरत नूह ने तबलीग की है, 950 साल, कितनी उम्र है, या 1500 साल या 2500 साल, इसमें से 950 साल तबलीग की है, कितने अफराद आए, सिर्फ 80 से ज्यादा की तादाद तारीख में नहीं मिलती,
کثرت نہیں تھی حضرت نوح کے ساتھ، قلت تھی، حضرت ہود و حضرت صالح کے ساتھ کثرت نہیں ہے، قلت ہے، ختمی مرتبہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ کے ساتھ بھی کثرت نہیں تھی، کتنے تھے کہ جو خدیجہ کی طرح سے رسالت باب کی اتباع و اطاعت میں تھے، کتنے ایسے تھے کہ جو سلمان کی طرح سے رسالت باب کے پیروں تھے، کتنے تھے، بہت ہی کم تھے. جو جانتے تاریخ کو وہ جانتے اس بات کو. مولا کائنات علیہ السلام کے ساتھ آ جائیے، آپ کے دور کے اندر آ جائیے، سلمان ہو، مقدار ہو، ابو ذر ہو، عمار ہو، میثم ہو، یہ کتنے تھے، کثرت میں تھے یا قلت میں تھے، صاحب ثروت تھے یا غریب و فقیر تھے، کوئی جاہو حشم رکھنے والے تھے، کوئی اثر و رسوخ رکھنے والے تھے، ویل کنیکٹڈ تھے، کیا تھے، کچھ بھی نہیں تھے، لیکن سب کچھ یہی تھے، اس لیے کہ ان کے پاس وہ دولت تھی جو دنیا کے اور لوگوں کے پاس نہیں تھی، یعنی کہ محبت علی ابن ابی طالب. اس کے معنی یہ ہوئے کہ جس کے دل میں علی کی محبت ہو اس کے پاس کچھ بھی نہ ہو، لیکن کائنات کی ساری دولت اس کے قدموں میں ہے، اور جس کے پاس کائنات کی ساری دولت ہو لیکن دل میں علی ابن ابی طالب کی محبت نہ ہو تو تونگر نہیں ہے، فقیر ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. مولا کائنات علیہ السلام کا دور، مولا حسن مصطفیٰ کا دور دیکھ لیجیے، مظلومیت مولا حسن مصطفیٰ علیہ السلام والسلام کی طرف بھی ہماری توجہ نہیں ہے. مولا امام حسن مصطفیٰ کو وہ جملہ کہا گیا جو ہم اور آپ جملہ کہتے ہیں نا، یا معز المؤمنین المستضعفین، اس کا الٹ جملہ کہا گیا میرے مولا، اے مومنوں کی عزت کے باعث. اس کا الٹ جملہ کیا ہوگا میں اپنی زبان سے دہرانا نہیں چاہتا، نعوذ باللہ من ذلک. کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہا گیا کہ امام حسن علیہ السلام کے ایک فیصلے کو، وہی فیصلہ جو تاریخ ساز فیصلہ ہے جسے ہم اور آپ سلو کے نام سے یاد کرتے ہیں، اور علماء نے اسے اپنی کتاب میں ہدنہ کے نام سے یاد کیا ہے، یعنی کہ سیز فائر. دراصل جنگ کو روکا ہے حسن مصطفیٰ نے، بغیر تلوار چلائے جنگ کو جیتا ہے افزارا کے لال نے، اور باطل کی چارج شیٹ دنیا کے سامنے لا کر رکھی ہے. کیا ہے؟ جا کر پڑھیے سلو نامہ، پہلا اس کا کلوز کیا ہے، آج سے قرآن اور سنت نبوی کے مطابق عمل ہوگا. اس کے معنی آج سے پہلے تک نہیں ہوگا، اس کے معنی کیا آج سے پہلے تک نہیں، آج سے سادات کو بے جرم و خطا قتل نہیں کیا جائے گا، اس کے معنی آج سے پہلے تک ہو رہا تھا. مولا نے ایسے کئی کلوزز لکھے کہ جس کو جا کر پڑھیے گا تو آپ کی آنکھیں کھلی رہ جائیں گی. جو باطل کر رہا تھا اور کسی کو معلوم نہیں تھا، حسن مصطفیٰ ایک ورقے پر لکھ کر لوگوں کے سامنے لے آیا، سمجھنے والے کے لیے تھا، لیکن یہ اس کے لیے تھا کہ جس نے اپنا سر تسلیم حکم امام کے سامنے، امام کے فیصلے کے سامنے خم کیا تھا. لیکن بہت سارے ایسے تھے جو کل تک اپنے آپ کو حسن کا کہتے تھے، انہوں نے ہی اٹھ کر حسن کی مخالفت کی تھی. تاریخ کو اٹھا کر دیکھیے گا، جن میں بڑے علماء بھی شامل ہیں، جن میں بڑے نامور افراد شامل ہیں، انہوں نے حسن مصطفیٰ کے اس فیصلے پر حسن مصطفیٰ علیہ السلام کا ساتھ نہیں دیا، نہ فقط یہ کے ساتھ نہیں دیا بلکہ مخالفت کی، اور مولا سے الگ ہو گئے. آقا حسین علیہ السلام کے دور میں دیکھیے، 72 سے زیادہ لوگ نہیں ہیں، تو مانا کیا ہوئے کہ ایک بات یاد رکھنا، قلیل من عبادی الشکور، ہماری حق والوں کی تعداد ہمیشہ سے کم رہی ہے اور قیامت تک کم رہے گی. کثرت کو دیکھ کر مردود نہ ہونا. امام حسن مصطفیٰ کا ساتھ چھوڑنے والے کیوں ساتھ چھوڑ گئے؟ کہنے لگے ہمیں سمجھ نہیں آیا حسن کا یہ فیصلہ. کیا کہا؟ نعوذ باللہ من ذالک، حسن ابن علی علیہ السلام کا فیصلہ ہمیں سمجھ نہیں آیا. آپ کون ہیں کہ جس کے سمجھ آنے نہ آنے سے شریعت بدل جایا کرے؟ مطلب کیا ہوا
कि इमाम के हुक्म के सामने, हुक्म खुदा के सामने जब लॉजिक लाई जाएगी। क्या कहा जाता है मौलाना, ये लॉजिक से समझाया करें बात। आजकल दौर तब्दील हो गया है और बात लॉजिक से किया करें। बिल्कुल सही फरमाया आपने और ऐसा ही है। आजकल लॉजिक से बात की जाए तो फौरन कबूल की जाती है, कालन बाकिर कहा जाए तो कबूल नहीं की जाती। कालन सादिक अलैहि सलाम कहा जाए कबूल नहीं की जाती। मैं आकर कहूं कि मेरी अकल को यह समझ में आता है ऐसा होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए, और इमाम की मर्जी के ऐन मुखालिफ हो, आप कहेंगे मौलाना ने क्या बात की, क्या बात, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और अगर इमाम अलैहि सलाम की तालीमात के ऐन मुताबिक कालन बाकिर और कालन सादिक कर गई है, आपको कोई बात बतलाई जाए तो वही कल वाला जुमला, क्योंकि ज़ईफ हदीस तो नहीं सुनाई आपने, मुझे बतलाइए कि कैसा मकाम है। अफसोस है वो ज़ियारत आशूरा के, जिस ज़ियारत आशूरा के पढ़े बगैर मुज्तहिद मुज्तहिद न बनता हो। है क्या ज़ियारत आशूरा? ज़ियारत आशूरा हदीस कुदसी है। एक सलाम है छठे इमाम अलैहि सलाम का हुसैन इब्न अली अलैहि सलाम की तरफ, उसे ज़ियारत वारिसा कहते हैं। और एक सलाम है अल्लाह का हुसैन इब्न अली के नाम, उसे ज़ियारत आशूरा कहते हैं। सिखलाई किसने है? छठे इमाम अलैहि सलाम ने सिखलाई है। मसाला क्या है? मसाला यह है, हमने यकीनन एक शख्स से बात की, जाके बात आपकी ठीक है लेकिन ऐसा क्यों कहते हैं? लॉजिक के कहते हैं। मैंने कहा लॉजिक हमारी आपकी लॉजिक क्या है? कहा नहीं मौलाना, सारी जिंदगी मेहनत करके हमने अपनी अकल को काबिल किया। यानी ये अकल किन बुनियादों पर उस्तवार होकर पुख्ता हुई है ये भी बता दीजिए। क्या आइमा अथार अलैहिस्सलाम की अहादीस के जिन में आइमा ने जिंदगी के उसूलों को बयान किया, शरीयत के कवानीन को बयान किया, उनकी जरिए से आपने अपनी अकल को उस्तवार किया या नहीं? फलसफा पढ़ के अपने आप को उस्तवार किया? खैर मैं इस तरफ ज्यादा नहीं जाऊंगा, मैं मिसाल के जरिए से बात को पेश करना चाहता हूं। मामले की संगीनी को समझी, लॉजिक का जिक्र आया है। एक दावा, दो दावे। एक उन लोगों को दावा जो हजरत नूह अलैहि सलाम से कह रहे थे, ऐ नूह शहरा में कश्ती बना रहे, चले बना ले कश्ती, लेकिन इस कश्ती को चलाने के लिए फिर दरिया भी बनाना पड़ेगा आपको। किसी ने कहा देखिए ये नौ कश्ती बना रहे हैं, ये रेत पर कश्ती चलाएंगे। सोचिए जब इंसान अपनी अकल को हुक्म खुदा के सामने ले आकर खड़ा करे तो कितनी बड़ी बड़ी गुस्ताखियां कर बैठता है। अब इतनी बड़ी बड़ी गुस्ताखियां होती रहे और सुनने वाले या वाह करके खुश होते रहे या रोना रो रो कर आंसू बहाते रहे, उन चीजों को देखकर अफसोस होता है कि इंसान ये नहीं देख रहा कि बात क्या की जा रही है मेंबर से, और वो बात सुनकर इंसान गिरिया कर रहा है, रो रहा है। लॉजिक की बात कर रहा हूं आपकी खिदमत में, लॉजिक की बात गौर से सुनिएगा। लॉजिक की क्या बात है? हजरत नूह अलैहि सलाम ने कुछ ना कहा, इसलिए कि जानते हुक्म खुदा है। नूह ने तो सिखाया कि सर तस्लीम खम करो अल्लाह के हुक्म के सामने, लिहाजा दिल में कोई शक पैदा ना किया। इसके माना यह हुआ कि मारिफत को बढ़ाने का एक तरीका यकीन है। मारिफत इमाम अली सलाम की मंजिलों में आगे बढ़ने का एक जुज यकीन है, यकीन। लेकिन तूफान आया, कुएं से पानी उबला और ये कश्ती उस पानी के अंदर चलना शुरू हुई, और वो अफराद के जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की मुखालिफत कर रहे थे उसी पानी के अंदर डूबकर गर्क हो गए। एक दूसरी बात, ये भी एक लॉजिक की मिसाल है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे ने क्या बात कही थी। बात ये कही थी जब हजरत नूह ने कहा या वलदी इरकब माना, ऐ मेरे बेटे हमारे साथ कश्ती में आ जा। कहा सहाबी ले जबल यासिमुनी मिनल मा, देखिए देखिए उस पहाड़ पर जाकर मैं बना दूंगा, वो पहाड़ मुझे बचाने का तूफान से, आपकी कश्ती पर आने की मुझे जरूरत नहीं है। तो तारीख ये बताती है कि दुनिया का हाईएस्ट पीक उस वक्त वही पहाड़ था कि जिस पहाड़ की तरफ नूह का बेटा इशारा करके कह रहा था कि ये मुझे बचा लेगा। लॉजिकली उसका दावा गलत नहीं था,
लॉजिकली बिल्कुल ठीक बात कर रहा था, लेकिन हम और आप उसे बेचारा नहीं कह सकते, इसलिए नहीं कह सकते कि उसकी लॉजिक के साथ के जरिए से पेश की जाने वाली दलील हुक्मे खुदा की मुखालिफत कर रही थी। ये बात याद रखिएगा, जब जब इंसान की अकल के सामने हुज्जत खुदा की बात आ जाए या खुदा की बात आ जाए, जीत खुदा और हुज्जत खुदा की होगी, अल्लाह का हुक्म आगे निकल जाएगा, अकल पीछे रह जाएगी। वरना तो नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक लॉजिकली क्या कहेंगे, सवा लाख का मजमा नहीं, लाखों का मजमा, लाखों का मजमा है और एक तरफ 72 की फौज। अल्लाह ने उन 72 वालों को जिंदा रखा कयामत तक। अब ये हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम का नाम कोई मिटा नहीं सकता, है ना। चले अब ये 72 और 71 और एक इस तरफ मैं नहीं जाता, लेकिन बात लॉजिक की थी, मैंने आपकी खिदमत में अर्ज कर दी। एक शख्स आया जरूर रिसालत आपके पास उस वक्त के जब मदीने मुनव्वरा में मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम को कुछ लोगों ने अपने घर पर दावत दी, और कितने लोग हो गए दावत देने वाले, 40 हो गए, वक्त एक ही था दावत का। मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम ने जब एक मरतबा सबकी दावतों को कबूल किया, मदीने मुनव्वरा में वर्ड ऑफ द माउथ ये हो गया था कि अली अपने अभी तालिब 40 घरों पर एक ही वक्त में दावत पर कैसे हाजिर हो पाएंगे। यहां तक के लोगों ने कहा कि देख लेना अली मेरे यहां आएंगे तेरे यहां नहीं, इसलिए कि अली मुझसे ज्यादा मोहब्बत करते तुझसे नहीं। अगला दिन आया, दावत अटेंड करने का वक्त पहुंचा, मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम 40 के 40 घरों पर हाजिर हुए। एक मर्तबा जब शख्स निकल कर दूसरे को बताता है कि मौला मेरे यहाँ आए थे, कहते हैं झूठ बोलता है, मौला तो मेरे यहाँ आए थे। यहां तक के लोगों ने एक मर्तबा इस बात को महसूस किया कि नहीं नहीं, ये तो सारे के सारे जिन्होंने दावत दी थी और जो दाई थे सबने ये कहा कि हमारे यहाँ पर अली इब्ने अबी तालिब वक्त पर आ गए थे। इसके माना ये हुए कि अली 40 घरों पर मौजूद थे, ये बात सब कह रहे हैं। अब बात समझ में नहीं आ रही, कुछ अफराद वो थे कि जो सुनकर मुस्कुराने लगे, कुछ थे कि जिनके दिल एक मर्तबा बेकरार होने लगे, बेकरार होने लगे यानी कि उनके शिकम में मरोड़ उठने लगा, उनके पेट में मरोड़ उठने लगा, इसलिए कि बात फजीलत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की जो आ गई थी। कहा कि नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, रसूल के पास जाएंगे शायद रसूल मना कर दे। नाउजु बिल्लाह मिन ज़ालिक, रिसालत में आपके पास आए, जब रसूल के पास आए ना, रसूल ने दो जवाब दिए। पहला जवाब नफ़्ज़ी था, पहला जवाब ये था, याद रखो ये तो 40 घर थे, अगर 1000 घरों पर भी अली को एक ही वक्त में बुलाया जाता, अली इब्ने अबी तालिब 1000 के 1000 घरों पर नजर आता। और दूसरी दलील उस वक्त रिसालत इमाम ने पेश की, जब कहा कहने वाले ने या रसूल अल्लाह अकल से ये बात समझ नहीं आई, अकल से ये बात समझ में नहीं आई, रिसालत माफ ही क्या, वो रहमतुल्लिल आलमीन ही क्या कि आकर सवाल लाने वाले को खाली झोली पलटा दे। रिसालत माफ ने इरशाद फरमाया, ये बता तू कहां से ताल्लुक रखता है। कहा मैं मदीना का रहने वाला हूं। तो दूसरे से पूछा कि तू कहां का रहने वाला था, मैं यमन का रहने वाला हूं। तू कहां का रहने वाला था, शाम का रहने वाला। तू कहां पे रहता है, कहा मैं इराक में रहता हूँ। तू कहां पे रहता है, मक्का में रहता हूँ। तू कहां पे रहता है, हिजाज में रहता हूँ। तू कहां पे रहता है, मगरिब में रहता हूँ। ये बताओ कि तुम जहां जहां पर भी रहते हो अपने अपने वतन से उस वक्त के जब सूरज तुलू होता है उसे देख पाते हो। कहा या रसूल अल्लाह बिल्कुल नजर आता है। कहा मदीने वाले को मदीना में रहते हुए सूरज उसी वक्त में एक ही वक्त में नजर आता है, शाम में रहने वाले को उसी वक्त में सूरज अपने वतन से नजर आता है, यमन में रहने वाले को उस एक ही आन के अंदर अपने वतन से सूरज नजर आता है। सूरज एक ही है, देखने वाले हजारों है। ये सूरज है कि जिस सूरज को अल्लाह ने इस अली की मोहब्बत में पैदा किया है, जब इस महबूब को अल्लाह ने ऐसा रखा है कि एक होकर इतनी सारी जगहों से नजर आए, तो फिर अली इब्ने अबी तालिब तो फखरे अंबिया है। ये वो बात, ये बात। और आ जाइए एक और बात, जब इंसान अपनी अकल से फैसला करता है और अहले बैत अलैहिस्सलाम की तालीमात के मुताबिक अमल नहीं करता ना, तो फिर यही होता है कि रिसालत माफ के बाद क्या हुआ। जो आया वो जानता था कि मैं इस मनसब और इस मिंबर पर बैठने के काबिल नहीं हूं,
तो क्या हुआ, एक जीना छोड़कर नीचे बैठा। जैसे जैसे रसूल का एहतराम बढ़ता गया, जीने उतरते चले गए, जीने एक के बाद एक जीना नीचे आकर बैठे जाने लगे, यहां तक के उसका दौर आया जाहिरी जाहिरी। वरना तो बिना फसल खलीफा रसूल अली इब्ने अबी तालिब है, इसलिए कि अल्लाह का वादा है इन्ना अलैना लल्हुदा। जहां पर नबुव्वत का इख्तिताम हो रहा है, इमामत का आगाज वहां से हो रहा है बिला फासले के। अगर किसी ने फासला तसव्वुर किया तो अल्लाह का वादा गलत साबित किया। एक मरतबा मौलाए कायनात तशरीफ लाए, पहले सीने पर कदम रखा, दूसरे पर कदम रखा, तीसरे पर कदम रखा, और जहां रिसालत माँ बैठा करते थे वहां पर आकर बैठे और ये कहने लगे, अल्हम्दुलिल्लाह अला एहसान ही कद रजा अल-हक इला मकान ही, अल्लाह की हम्द है उसके एहसान पर आज हर अपने मकान पर वापस पहुंच गया। जैसे ही लोगों ने देखकर एक मरतबा ये कहना शुरू किया, रसूल की जगह पर जाकर बैठ गए हो, रसूल के मिंबर पर जाकर बैठ गए हो, एक मरतबा मौलाए कायनात अलैहि सलाम ने अजब नहीं कि ये फरमाया हो, तुम रसूल के मिंबर पर बैठने पर ताज्जुब कर रहे हो, मैं तो वो हूं कि जो रसूल के दोज पर सवार हुआ था। मैं वो हूं कि जो रसूल के दोष पर सवार हुआ था। और तथीरे काबा रिसालत माब ने वारिशे काबा के जरिए करवाई है। लेकिन मौलाए कायनात अलैहि सलाम एक दुरूद भेजे सारे मिलकर बाबा से बना, कद रजा अल-हक इला मकानी, अकल से बात है। बहरहाल चले, मैं गुफ्तगू को का रुख मोड़ देता हूं। अकल इंसान उतनी इस्तेमाल करे जितनी अहले बैत अथार अलैहिस्सलाम ने कही है, वरना फिर क्या होगा। ये अकल ही से तो फैसला कर रहे थे कैसे कैसे अली अपने अबू तालिब यहां आकर बैठ सकते। ये मनसब है, ये मनसब इलाही है, मिंबरे रसूल मनसब इलाही है। एक जुमला और आपकी खिदमत में कर दूं, एक जुमला। मैं सोच रहा था कि बात एक अगले मरहले पर ले जाऊं, लेकिन अब ये बात जब तक मैं कह ना दूंगा तब तक इसी तरह से चलता रहेगा, कहूं ना कहूं कहूं ना कहूं। एक दुरूद भेजेंगे सारे मिलकर बाबा जब, एक मरतबा उम्मे हबीबा रसूल के अजवाज में से एक जोड़ा जनाबे खदीजा के बाद, जितनी अजवाज है रिसालत में आपकी जनाबे खदीजा के होते हुए कोई नहीं, जनाबे उम्मे हबीबा से मिलने उनके वालिद घर। अब जरा तारीख जाकर पढ़िएगा कौन है उम्मे हबीबा और कौन थे उनके वालिद, नाम भी लिखा है तारीख। बज़ाहिर इस्लाम ले आए थे और सारा सिलसिला था। एक मरतबा जब आए हैं घर में दाखिल हुए, रिसालत माँ का घर है, आगे बढ़कर रसूल का बिस्तर लगा हुआ था, वहां जाकर बैठना चाहते थे कि बेटी ने रोका, बाबा रुक जाइए। जनाब उम्मे हबीबा आगे दौड़ कर गई, रसूल के बिस्तर को लपेटा, एक तरफ किया, कहा अब बैठ जाइए। जैसे ही ये देखा, कहा कि बेटा मैंने सुना था कि तुम मुसलमानों के यहां, आपने तो कलमा पढ़ लिया, मैंने सुना कि तुम मुसलमानों के यहां पर वालदेन का बड़ा एहतराम किया जाता है। कहा बाबा वालदेन, अब ये मैं अपनी जबान में समझा रहा हूं, वालदेन की विलायत और है, अल्लाह के नबी की विलायत और है, यानी विलायतों की विलायत जो है वो अल्लाह के नबी की और अल्लाह के आइमा की विलायत है, कि जो दुनिया की सारी विलायतों को अपने घेरे में ले लेती है, अपने हिसार में ले लेती है, दुनिया की कोई विलायत भी आइमा अथहार अलैहिस्सलाम की विलायत के दायरे से बाहर नहीं निकल सकती, उसके बराबर भी नहीं आ सकती। लेकिन एक मरतबा जनाब उम्मे हबीबा ने यह बयान किया कि बाबा जान ये रसूल का बिस्तर है, इस पर हर कसो ना कसो नहीं बैठ सकता, मेरा सलाम हो जनाब उम्मे हबीबा पर कि जो रसूल के बिस्तर को समझती है,
جب کوئی عام شخص کس و ناکس رسول کے بستر پر بیٹھنے کا اہل نہ ہو تو رسول کے منبر پر بیٹھنے کا کیسے اہل ہو سکتا؟ لہذا عقل سے سمجھنے کی بات اگر کریں گے آپ, انسان اپنی عقل کو اہل بیت کی عقل سے بھی آگے لے جائے گا نعوذ باللہ من ذلک, تو پھر بات خراب ہونا شروع ہو. کیا سمجھا انسان نے اور کیا نہ سمجھا؟ جناب ابو ذر علیہ السلام ہے, ایک مرتبہ جناب ابو ذر نہیں جناب مقداد حضرت سلمان کے ساتھ رہا کرتے تھے مدینہ منورہ. جناب سلمان اور جناب مقداد ساتھ رہا کرتے تھے. ایک مرتبہ جب جناب مقداد تشریف لے کر آئے گھر میں تو کیا دیکھا, جناب سلمان جو ہے وہ جو دیگچی رکھی ہوئی ہے انہوں نے آگ پر, آگ بڑھانے کے لیے چھوٹے چھوٹے پتھر اور چھوٹے چھوٹے کنکر اس آگ میں ڈال رہے ہیں کہ جن کے ذریعے سے آگ بجھتی نہیں ہے, آگ بھڑک رہی ہے, آگ بھڑک رہی ہے. ایک مرتبہ دیکھ کر حیران ہوئے اور سوال کیا کہ اے سلمان یہ آگ پتھر ڈالنے سے آگ بجھتی ہے, آپ پتھر ڈال رہے تو آگ بھڑک رہی ہے, یہ کیا بات ہے؟ کہا تم نے وہ قرآن کریم کی آیت نہیں پڑھی, وَتَّقُوا النَّارَ الَّتِي, اپنی اولاد اور اپنے اہل و عیال کو اس آگ سے بچاؤ کہ جس کا ایندھن پتھر اور کنکر ہے. وہ آگ کے جس کا پتھر اور کنکر جس کا ایندھن ہو, سوچئے اس آگ میں کیا کچھ جل نہ جائے گا. انسان تو بہت دور کی بات ہے, اپنے اہل و عیال کو اس آگ سے بچاؤ. یعنی کہ قرآن کریم کی آیت یہ ہے, اسے سلمان نے ایسے سمجھا ہے, اسے سلمان نے ایسے سمجھا ہے کہ وہ آیت سلمان کی روح میں ایسی اتر گئی ہے کہ اب اس آیت کا مظہر اپنے ہاتھوں سے دنیا کے پتھر اور کنکر کے ذریعے سے پیش کر رہے ہیں. یہ کیا نتیجہ ہوا؟ اہل بیت اطہار سے قریب رہنے کا نتیجہ ہوا. قرآن صامت کو سمجھنا قرآن ناطق کے قریب ہونے کی وجہ سے ہوا. لیکن کیا کہا جاتا ہے آج کل کے دور میں, یہ کہا جاتا ہے کہ قرآن جب تک اس کا ترجمہ نہ پڑھیں گے قرآن پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں. اور اس وجہ سے کیا کہا جاتا ہے کہ آئیے ہم اور آپ بیٹھتے قرآن لیتے ترجمہ پڑھتے خود ہی پڑھتے اور خود ہی سمجھتے ہیں. یہ ہوتا ہے. پھر میں جو بات عقل سے پہلے شروع کی ہے اور جو بات یہاں پر پہنچی ہے اس کو غور سے سنیے گا. انسان جب اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگتا ہے اور اہل بیت اطہار علیہ السلام کو بھی نعوذ باللہ من ذلک ایک مرحلے پر آ کر ڈسکارڈ کرنے لگتا ہے یہ کہہ کر کہ ہمیں تفسیروں کی ضرورت کیا ہے, حتیٰ عربی بھی نعوذ باللہ من ذلک لوگ یہ کہتے ہیں, اور آپ سنیے گا کہ قرآن کی عربی پڑھنے کا فائدہ نہیں ہے. جب تک ترجمہ نہ پڑھا قرآن کو سمجھا نہیں تو کیا ہوا؟ کلمہ تو حق کی یرادو بہ الباطل, حق کا کلمہ ہے مگر اس سے باطل ارادہ لیا جاتا ہے. کیا باطل ارادہ لیا جاتا ہے؟ تاکہ بیٹھ کر اپنی مرضی کے تفسیر بیان کر کے لوگوں کو گمراہ کیا جائے. تفسیر ہونی چاہیے مگر وہ جو اہل بیت اطہار علیہ السلام نے بتلائی یا تعلیمات اہل بیت کی روشنی میں ہوئی یا کسی ایسے عالم نے بیان کی کہ جس نے اپنی زندگی کلام معصوم کو سمجھنے میں صرف کی تھی, کہ جس پر کلام معصوم کا رنگ چڑھ چکا تھا. اب اس اعتراض کا جواب سنیے. ایک بات بھی مجھے بتلائیے کہ انسان پر قرآن کریم کی آیتیں اثر نہیں کرتی نعوذ باللہ. آپ نے, میں نے کل ایک جملہ کہا تھا بلکہ دو دن پہلے بھی ایک جملہ کہا تھا کہ اچھے سلوگنز صرف سن کر انہیں قبول نہ کر لیا کریں, اس لیے کہ کانوں کو اچھی لگنے والی ہر بات ضروری نہیں کہ قابل قبول ہو, ایکسیپٹیبل ہو. یہ بات, یہ نعرہ سننے میں تو بہت اچھا لگتا ہے لیکن یہ پہنچتا کہاں ہے پتا ہے؟ اس کا اینڈ کیا ہے؟ سن لیجیے, اس کا اینڈ یہ ہے کہ قرآن کریم معجزہ نہیں ہے نعوذ باللہ من ذلک.
قرآن معجزہ ہے یا نہیں ہے؟ قرآن معجزہ ہے. اگر قرآن کریم معجزہ ہے تو کوئی ترجمہ کرے نہ کرے, قرآن کریم کی آیت پڑھ کر پانی پر دم کر کے کسی مریض کو پلا دے شفا ملتی ہے؟ تو یہاں پر اوپر ایک اور جملہ کہہ دو کہ جب قرآن سامت خاموش قرآن کی آیتیں پانی پر دم کر کے مریض کو پلاؤ شفا ملتی ہے, تو جو قرآن ناطق ہیں ان کے ناموں میں بھی اللہ نے یہ تاثیر رکھی ہے. اگر علی کا نام پانی پر دم کر کے کسی مریض کو پلا دو اسے شفا مل جائے تو بات جملہ کرنا, اللہ نے ان کے ناموں میں یہ تاثیر رکھی ہے. اللہ نے ہمیں اس میں عزم نہیں دیے, انہیں اس میں عزم دیے, لیکن اللہ نے ان کے ناموں میں اتنی تاثیر رکھ دی کہ ان کے نام اس میں عزم بنا دیے ہمارے لیے. اچھا, آپ اور ہم کبھی سٹریس میں ہوتے ہیں کیا کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں کہ کسی پارک میں چلے جاتے تو وہاں پر کیا ہوتا ہے, چڑیوں کے چہچہانے کی آواز, پانی کے گرنے کی آواز, ساحل سمندر پر لہروں کی آواز, پانی کے ساحل سمندر سے ٹکرانے کی آواز, یہ ساری آوازیں ہیں, یہ انسان کی روح پر اثر کرتی ہے یا نہیں کرتی؟ کیا سن رہے ہیں آپ, اثر کرتی ہے یا نہیں کرتی؟ مجھے بتلائیے کہ جب دنیا کی دیگر مخلوقات کے جو اللہ نے خلق کی ہے ان کی آوازیں انسان کی روح پر اثر کرے, اللہ کی آواز قرآن کی آیتیں انسان کی روح پر اثر نہیں کرے گی. یہ بات, اور ایک بات اس سے بھی آگے کی بات, ہم اور آپ میں سے کون ہے کہ جو واٹر فال کی آواز کا ٹرانسلیشن کر سکے, چڑیوں کے چہچہانے کی آواز کا ٹرانسلیشن کون لے کر آ سکتا ہے؟ کر سکتے ٹرانسلیشن؟ یہ بالکل ڈسکارڈ نہ کریں, کریے کہ قرآن کریم کی آیتوں میں اثر ہے کہ جو پڑھے گا اس کے دل کے نور میں اضافہ ہوگا, اس کی آنکھوں کی بینائی بڑھے گی, اس کی زبان میں حکمت جاری ہوگی. قرآن کریم کی ایک آیت ہے کہ جس آیت کو 200-250 مرتبہ یا ایک خاص عدد ہے اس عدد پر اسے اتنی مرتبہ پڑھے تو انسان کی زبان سے حکمت جاری ہونا شروع ہو جاتی ہے. یہ قرآن معجزہ ہے اور رسالت ماب کا معجزہ ہے, اس کے اعجاز کا انکار نہ کیجیے. یہ بات, اور جب انسان عقل سے سمجھنے کی بات کرتا ہے تو بات پتہ ہے کہاں پر آ کر رکتی ہے؟ بات یہاں پر آ کر رکتی ہے کہ رسول ہم اور آپ جیسا. اب بات رسالت ماب کی کنہوں نے کی جن کا تعلق ہمارے مسلک سے نہیں تھا, انہوں نے یہ کہا کہ رسول ہم اور آپ جیسا, وہی چیز ہمارے اور آپ کے مسلک والوں نے کیا مثال پیش کی, علی ہم اور آپ جیسا, اور مثالیں دینے لگے, علی فلاں جیسا, علی فلاں جیسا, حسین فلاں جیسا, حسین فلاں. حسین ابن علی وہ معصوم ہے جو یہ کہتے ہیں کہ من زارنی فی حیاتہ زرتہ بعد مواتہ, جو اپنی زندگی میں میری زیارت کے لیے آئے اس کی قبر میں میں اس کی زیارت کے لیے آؤں گا. کوئی اگر اپنے آپ کو حسین جیسا کہتا ہے تو یہ بتلائے کہ آج تک کسی کی قبر میں اس کی زیارت کے لیے گیا ہے کیا؟ لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, کوئی نہیں ہے. کیا کبھی ایسا ہوا ہے؟ قرآن کا سوال ہے, هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, کیا جو جانتے ہیں اور جو نہیں جانتے وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ جو سیکھنے آئے ہیں اور جو سکھانے آئے ہیں وہ کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ دکھنے میں ہم اور آپ جیسے جسم لے کر آئے ہیں, یہ بات اور ہے. انہوں نے ہماری اور آپ کی جیسی بلکہ ہم سے زیادہ سخت زندگی گزاری تاکہ ہمارے اور آپ کے لیے حجت بن سکے, لیکن رتبے میں یہ ہم سے کئی گنا افضل ہے, اختیار و ولایت میں یہ ہم سے کئی گنا زیادہ اختیار رکھتے ہیں. اور اگر کمپیریزن ہے تو کمپیریزن ایپل کا ایپل کے ساتھ ہو سکتا ہے, ایپل کا اورنج کے ساتھ کبھی بھی کمپیریزن نہیں ہو سکتا. اگر علی جیسا کوئی ہے تو حسن ہے, علی جیسا کوئی ہے تو حسین ہے, علی جیسا کوئی ہے تو مہدی ہے. اس زمانے کا اگر حسین ابن علی ہے تو وہ ہمارے اور آپ کے زمانے کا امام نرجس کا لال حسن عسکری کا بیٹا ہے. Thank you.
ہر شخص زمانے کا ولی ہو نہیں سکتا اور مظہر اوصاف جلی ہو نہیں سکتا, مقبول اسے عقل کی میزان میں واعظ جو عقل میں آ جائے علی ہو نہیں سکتا, جو عقل میں آ جائے علی ہو نہیں سکتا. ہماری آپ کی عقلیں چھوٹی ہے, ذات علی ابن ابی طالب بہت بڑی ہے, اور یہ بلندی علی کو علی بنا کر علی نے بھیجا ہے. رب ذوالجلال نے, خالق حقیقی نے, اللہ نے علی ابن ابی طالب کو اتنا بلند مرتبہ عطا کر کے بھیجا ہے. ہمارا کوئی ہے نہیں, نہ علی کو یہ مرتبہ دینے والے, نہ علی سے یہ مرتبہ لینے والے. جب انسان خود کو منزل علی تک پہنچا نہیں سکتا تو منزلت علی ابن ابی طالب علیہ السلام میں کبھی کرنے کی کوشش نہ کرے, اس لیے کہ تم جتنا بھی گھٹا لو گے, جتنا بھی کم کر لو گے, علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے مرحلے تک پہنچ نہیں سکتے. مجھے یہ بتلائیے, ایک وقت میں کوفہ کا کوئی ایک یتیم بھی ایسا نہیں تھا کہ جس پر علی کی نگاہیں نہ ہو. دور علی ابن ابی طالب میں کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں تھا کہ جو علی ابن ابی طالب سے زیادہ بھوکا ہو, کوئی نہیں تھا کہ جو یہ کہہ سکے کہ علی ابن ابی طالب نے ظلم کیا, ہمارے ساتھ ظلم ہوا نہیں. قتل علیون کہنے والے نے یہ ضرور کہا, قتل علیون لشدت عدلے, ارے علی ابن ابی طالب کو قتل کیا ہی ان کی شدت عدل کی وجہ سے کہا ہے. یہ جملہ کس کا ہے, کیا ہے, یہ چھوڑ دیجئے, لیکن علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی عدالت کا یہ عالم تھا کہ جس عدالت کی معراج تک بھی کوئی پہنچ نہیں سکتا. چجا علی کا علم, چجا علی کا کرم, چجا علی کی سخاوت. مگر عزیزو, جہاں پر انسان معرفت کے دریچوں میں جیسے جیسے آگے بڑھتا ہے اس کے یقین میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے, اور جیسے یقین کی ایک کڑی دوسری کڑی سے جڑتی ہے معرفت میں اضافہ ہوتا ہے, جیسے معرفت میں اضافہ ہوتا ہے یقین میں اضافہ ہوتا ہے, جیسے یقین میں اضافہ ہوتا ہے علم میں اضافہ ہوتا ہے, جیسے علم میں اضافہ ہوتا ہے اطاعت میں اضافہ ہوتا ہے. کل کا جملہ ایک بار اور سن لیجئے, انسان سر تسلیم خم کرنے پر مجبور ہوتا ہے اہل بیت کے سامنے, جب دیکھتا ہے نا تو اسے اور کوئی نظر نہیں آتا اطاعت کے لائق, اطاعت کے قابل. مگر عزیزو, یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جن ہستیوں نے اپنی قوم و ملت کو, اپنے ماننے والوں کو, اپنے دور میں انسان کو, انسان کو جتنا عزت و شرف کا مرتبہ عطا کیا اور اس کے مقابلے میں جتنی عزت و شرف ان کے گھرانے کو ملنی چاہیے تھی اس اعتبار سے انہیں عطا نہیں کیا تھا. قرآن کریم میں اہل بیت اطہار سے محبت کا حکم تھا تب امت نے اتنے ظلم کیے, اگر ظلم کا حکم ہوتا عزیزان محترم, اللہ نے جن ہستیوں کی مبدت کو انسانوں پر واجب رکھا ہے, تقاضا کیا ہے, تقاضا یہ ہے کہ اگر اس دنیا سے ایک 4.5 سال یا 4 سال کی بچی کے باپ کا سایہ سر سے ہٹ جائے تو اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھے جائیں, تماچے نہ مارے جائیں. اگر اس کائنات سے کسی باپ کے سر کا سایہ, باپ کا سایہ سر سے اٹھ جائے اور اگر وہ پیاسی ہو تو اسے جا کر ایک کوزا پانی پیش کیا جائے, یہ نہ کیا جائے کہ پانی دکھا دکھا کر پیا جائے, اس کے بعد کوزے میں پانی کو بھرا جائے اور زمین کربلا پر بہا دیا جائے, جب بچی آنکھ سے دیکھے تو یہ کہا جائے جا کر فرات کے کنارے اپنے چچا ابو الفضل العباس سے کہو وہی تمہارے لیے پانی کا بندوبست کریں گے. مگر ہاں یہ بچی پیاسی تو تھی مگر پانی کا کبھی سوال نہ کیا. اہل بیت اطہار کے گھرانے کے پلے بچے, مجھے کیوں ایسا ہے بتلائیے, کہ شام غریبہ تک بچے, شب عاشور تک بچے کہہ رہے تھے اللہ تش, شام غریبہ میں اللہ تش کی صدایں بند کیوں ہو گئی تھی, کیا پانی مل گیا تھا یا بچوں کی پیاس بجھ گئی تھی؟ نہیں عزیزو,
پانی نہیں ملا تھا, ایک روایت کے مطابق پانی آیا تھا, مگر بچوں کے درمیان, اہل حرم کے درمیان سے ان کا صدقہ جا چکا تھا. اب اگر پانی کا سوال کرتے بھی تو کس کی آس پر پانی کا سوال کرتے؟ ایک قول یہ ہے کہ دراصل اہل بیت اطہار کے بچے پانی کا سوال مانگنے کے لیے نہیں کر رہے تھے, بلکہ اتمام حجت کے لیے کر رہے تھے, تاکہ قیامت تک کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ حسین کے بچے پیاسے تھے, مجھے خبر نہ تھی, اگر مجھے معلوم ہوتا تو جا کر پانی کی سبیل کروا دیتا. مگر حاضر ہو, ایک مرتبہ روایت کے مطابق ہڑکی زوجہ نے پانی کا کوزہ پیش کیا ہے, جیسے ہی پانی کی سبیل آئی ہے زینب کبرا نے پانی کو دیکھا, کہا مجھے پانی پینے کی کوئی خواہش نہیں ہے, یہ پانی بچوں کی طرف بڑھا دیا جائے, بچوں کی طرف پانی بڑھایا گیا. ایک مرتبہ ایک بچے نے منع کیا, اس سے کم سن بچے کو پیش کیا, یہ کہہ کر کہ جو چھوٹے ہوتے ہیں وہ پہلے پانی پیتے ہیں, اس سے چھوٹے بچے کی طرف پانی کو پیش کیا, دیکھیے بچے پیاسے ہیں مگر پانی آنے پر پانی پیتے نہیں ہیں. کیسی تربیت ہوئی ہے ان بچوں کی, ان بچوں کے دل میں کیسا غم تھا کہ پانی نہ پیا, ارے پانی پیتے تو کیسے پیتے, اپنے پیاروں کو پیاسا ذبح ہوتے جو دیکھا تھا. مگر یہاں تک کہ نوبت آئی کہ پانی کا کوزہ ننی سکینہ کے ہاتھوں میں پہنچا, جیسے ہی سکینہ نے پانی کا کوزہ پایا ہے, ایک مرتبہ کہا پھوپھی اماں پانی کو کیوں نہیں پیتی ہے, میری جانب کیوں بڑھا دیا؟ کہا اس لیے کہ جو کم سن ہوتے ہیں پہلے وہ پانی پیا کرتے ہیں, بعد میں بڑوں کو پلایا جاتا ہے, یہ سننا تھا. ایک مرتبہ کہا اچھا پھوپھی اماں, ٹھیک ہے پھوپھی اماں, یہ کہہ کر کھڑی ہوئی, مقتل کا رخ کیا, مقتل کی طرف چلنے لگی. ایک مرتبہ زینب کبرا نے کہا بیٹا سکینہ مقتل کی طرف کیوں جاتی ہو؟ کہا پھوپھی اماں مجھ سے چھوٹا میرا بھیا علی اندر ابھی پیاسا ہے, جب تک بھیا پانی نہ پی لے گا بہن پانی نہ پیے گی. مگر ہاں پانی دینے والوں نے بار بار پانی دیا, کبھی سکینہ پانی پینے سے انکار کرتی تھی, کبھی بچی پانی لے کر جمع کرتی تھی, اور اس کے بعد جانتے ہیں یہ پانی کہاں لے کر جاتی تھی. ایک مرتبہ پانی جمع کر کے اپنے بھیا سجاد کی بیڑیوں کے قریب جا کر کھڑی ہو جاتی تھی, پانی کو بھیا سجاد کے کبھی گلے کے توک پر ڈالتی تھی, کبھی پاؤں کی ہتکڑیوں پر, پاؤں کی بیڑیوں پر ڈالتی تھی, کبھی ہتکڑیوں پر یہ کہہ کر ڈالتی تھی بھیا سجاد سورج کی تمازت کی وجہ سے آپ کی ہتکڑیاں بہت گرم ہو گئی ہوں گی, بھیا یہ ٹھنڈا پانی اپنی ہتکڑی پر ڈال لیجئے. مگر ہاں بازار کوفہ اور شام میں پانی لانے والی ایک بیوی بچی کے سوکھے ہونٹ دیکھ کر برداشت نہ کر سکی, ایک مرتبہ پانی کا کوزہ لائی ہے, جناب زینب سے اجازت لی ہے, جناب زینب نے جب اجازت دی ہے ایک مرتبہ بچی کی طرف پانی پیش کرتی ہے اور کہتی ہے بیٹا پانی پی لینا اور اس کے بعد ہمارے حق میں دعا کر دینا, اس لیے کہ اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ اللہ مظلوم کی دعا کبھی رد نہیں کرتا, میں نے دیکھا کہ تم پر ظلم ہوا ہے. ایک مرتبہ جناب زینب نے کہا بیٹا سکینہ پانی بعد میں پیا جائے گا, دعائیں پہلے کی جائیں گی. جناب سکینہ کو حکم ہوا ہے ایک مرتبہ اس بیوی سے کہا اپنی حاجتوں کو پیش کر, کہا بیٹا یہ دعا کرنا میرا شوہر سفر پر گیا ہے, سلامتی کے ساتھ واپس آ جائے. نہیں معلوم سکینہ نے ننے ننے ہاتھ کس دل سے اٹھائے ہوں گے, چچا گیا تو تھا واپس سلامت نہ آیا تھا, بس کہنے لگی باغیخ بے خدا اس بیوی کا شوہر سفر پر گیا ہے, تجھے ہماری مظلومیت کا واسطہ, اسے سلامت گھر لوٹا دے. دوسرا سوال ہے, ایک مرتبہ کہا جیسے تم یتیم ہوئے ہو دعا کرو ویسے ہم یتیم نہ ہو, جیسے تم اسیر ہوئے ہو ویسے دعا کرو کہ ہم اسیر نہ ہو. جناب سکینہ کے مصائب کے لیے یہی ایک جملہ کافی تھا, دی دو اس ننے سے دل پر کتنے زخمان کر ٹوٹے ہوں گے, مگر بچی نے دعا کی
آخری دعا یہ دعا کرتے بچی خدا مجھے مدینہ کی زیارت کا شرف عنایت کرے. زینب کبریٰ نے ایک مرتبہ توجہ فرمائی کہا مدینہ زیارت کرنے کے لیے جانا چاہتی ہے, مدینہ میں تیرا کون ہے؟ کہا نہیں جانتی, مدینہ میری شہزادی رہتی ہے, رسول کی نواسی رہتی ہے, علی کی بیٹی رہتی ہے. کہا کہ اگر تیری شہزادی اس بازار میں آ جائے تو کیا تو اسے پہچان لے گی؟ کہا خبردار, میری شہزادی تطہیر کی وارث ہے, پاکیزگی کا پیٹر ہے, بازار سرے بازار میری شہزادی کا نام نہ لے. تو نہ ہو میں ضرور پہچان لوں گی, میں اس لیے پہچان لوں گی 5 سال میں نے بیوی کے گھر میں کنیزی کی ہے. ایک مرتبہ سننا تھا سر سے بالوں کو ہٹایا گاؤں میں امیبا تیری شہزادی زینب چہرے کی زیارت کر لے لوگ پر تیرے آقا حسین کا سا گھوڑے کے گردن میں میرے ابو الفضل العباس کا سا. حسین یا حسین